अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इसरार कसाना आपके साथ हाज़िर खिदमत है। खुसूसी ट्रांसमिशन हमारी जो आज एक चल रही है सार्क के हवाले से। दूसरी ट्रांसमिशन आज हम आपको मालूम है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का आज इजलास होने जा रहा है, जिसमें गैर फाल चीफ जस्टिस जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब आज वहाँ पे शरीक होंगे। आज ये उनकी तीसरी हेयरिंग होगी और इससे पहले वो 2 दफ़ा जा चुके हुए हैं। और इसमें आज हम डिस्कस करेंगे कि ये क्या सूरत हाल है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का पूरा मेकअप जो है उसको हम डिस्कस करेंगे। फिर हम ये भी देखेंगे कि आज जो सूरत हाल है उसमें मुख्तलिफ लोग वहाँ पे प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं और उसमें हम देखेंगे कि वो प्रोटेस्ट की क्या सूरत हाल है। हम आपको लाइव ऑन ग्राउंड लेके चलेंगे और सुप्रीम कोर्ट के जो प्रेमिसेस है वहाँ पे हमारे जो नुमाइंदे होंगे उनसे आपकी गुफ्तगू करवाएंगे और कोशिश करेंगे कि आपको अप टू द मिनट जो भी वहाँ पे सूरत हाल होगी आपसे वो शेयर करते रहें। हमारे साथ इसमें पैनल भी एक शरीक होगा और पैनल के साथ भी हम गुफ्तगू करेंगे और ये जो तमाम एक्टिविटीज़ होंगी नाजरीन हम आपको बताएंगे कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है। और इसके साथ साथ वहाँ पे जो आज एक हेयरिंग का सिलसिला होगा, क्या क्या चीज़ें डिस्कस हो सकती हैं, अगरचे वो सब्जुडिस हैं लेकिन उनको हम इंसिनुएट करते हुए हम देखेंगे कि क्या सूरत हाल है। फिर एक और इशू चल रहा है कि क्या एक नॉन मुस्लिम जो है वो एक्टिंग चीफ जस्टिस हो सकते हैं कि नहीं। इस हवाले से भी कल डिलिब्रेशन हुई थी सुप्रीम कोर्ट में और वो एडजर्न कर दी गई है अप्रैल 4 तक। ये भी एक इशू है और साथ साथ ये भी इशू है कि क्या एक नॉन मुस्लिम जो है वो चीफ जस्टिस भी बन सकता है या नहीं। तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स के साथ भी बात करेंगे और देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन इस हवाले से हमें क्या कहता है। हम कोशिश करेंगे कि जो भी मामलात हों आपके साथ शेयर करते रहें और साथ साथ जो भी वहाँ पे हमारे नुमाइंदे हैं उनसे हम अपडेट्स लेते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे कि क्या सूरत हाल है। मैं तारुफ करवाता चलूँ अपने मेहमानों का और इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँगा। हमारे साथ इस पैनल में मौजूद हैं जनाब बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं अमीर जमीलुर रहमान साहब। अमीर साहब आप ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं, वेलकम टू द शो। और इसमें हम आप दोनों हज़रात से बात करेंगे कि इसमें क्या सूरत हाल है। जैसे ही हमें वहाँ से अपने नुमाइंदों से पूरी रिपोर्ट्स मिलती जाएंगी हम आपके साथ नाज़रीन शेयर करते चलेंगे। अभी हम वापस चलते हैं दिल्ली में। आपको मालूम है कि सार्क कॉन्फ्रेंस जारी है और वापस चलते हैं खुसूसी ट्रांसमिशन जो दूसरी हमारी चल रही है सार्क के हवाले से और वहाँ पर कामरान यूसुफ इंतजार कर रहे हैं। ओवर टू यू कामरान। जी बहुत शुक्रिया इसरार। नाज़रीन जैसे कि आप जान रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल आपसे कहा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो हेयरिंग हो रही है उस हवाले से भी हम आपको अपडेट कर रहे हैं। तो एक दफ़ा फिर चलते हैं इसरार कसाना की तरफ। जी नाज़रीन वेलकम बैक वंस अगेन। आप देख रहे थे सार्क की भी तफसीलात आपके साथ शेयर की जा रही हैं और दूसरी ट्रांसमिशन जो है वो हमारी सुप्रीम कोर्ट के हवाले से चल रही है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की आज हेयरिंग है। आपको मालूम है आज तीसरी हेयरिंग है जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की और उसमें जो भी सूरत हाल है हम आपको दिखाना चाह रहे हैं। विजुअल्स भी हम आपको साथ दिखा रहे हैं। मुख्तलिफ लोग वहाँ पे इकट्ठा होना शुरू हो गए हैं। आज एक प्रोटेस्ट कॉल भी है मुख्तलिफ अपोजिशन पार्टीज़ की तरफ से और हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोग वहाँ पे इकट्ठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट की जो बिल्डिंग है उसके सामने। और इसमें वकला की भी एक तादाद मौजूद है और साथ साथ मुख्तलिफ दूसरे लोग जो हैं वो भी झंडे उठा के आप देख रहे हैं कि वो चल फिर रहे हैं वहाँ पे। और इसमें मुख्तलिफ इश्यूज़ जो हैं वो इन्वॉल्व हैं नाज़रीन। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इसमें जो अपोजिशन ये प्रोटेस्ट कर रही है उसकी क्या वजह क्या है और प्रोटेस्ट जो है वो उसकी ज़रूरत भी क्या है। तो ये देखना ये है कि इसमें ये जो प्रोटेस्ट है ये कहीं प्रेशराइज करने का एक बहाना तो नहीं है जो पूरी प्रोसीडिंग्स हो रही हैं और इसकी क्या लेजिटिमेसी है ये भी हम देखना चाहेंगे। और आज इसमें जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो भी अपने डिलिब्रेशंस में आज इसको ज़ेर बहस लाएगी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है इसको आपको मालूम है कि इसमें रेफरेंस दायर किया गया था 9 मार्च को, एक रेफरेंस जो कि सदारती रेफरेंस है और उसमें आर्टिकल 209 जो है उसके तहत ये रेफरेंस जो था वो दाखिल किया गया था। इसकी तमाम जो जुज़ियात जो हैं वो हम आपसे डिस्कस करते रहेंगे नाज़रीन। और इस वक्त हमारे साथ हमारे रिपोर्टर जो हैं नुमाइंदे वहाँ पे जो ऑन ग्राउंड हैं वो मौजूद हैं। हम देखते हैं कि वो क्या देख रहे हैं वहाँ पे, उनसे डायरेक्टली हम पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। जी अनवार अस्सलाम वालेकुम। मुझे बताइएगा कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है और आप क्या देख रहे हैं, कितने लोग इकट्ठे हो चुके हुए हैं और क्या सूरत हाल है सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के सामने। हेलो जी सर। जी अनवार मुझे बताइएगा कि क्या सूरत हाल है वहाँ पे, मुझे बताइएगा क्या तफसीलात हैं, क्या देख रहे हैं आप वहाँ पे। जी सर
रही है, लेकिन मैं आपके तरफ से नाज़रीन को बताना चाहूंगा कि इस वक्त सैर फाल चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी वकला के एक जुलूस की सूरत में सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग की तरफ आ रहे हैं। आज जो है वो समाअत दोबारा शुरू होगी, जो सदाती रेफरेंस इनके खिलाफ भेजा गया। अहम बात यह है कि इस इजलास की सदारत कायम मुकाम चीफ जस्टिस राना भगवान दास करेंगे। ये पहली मसला है उनके कायम मुकाम चीफ जस्टिस का हल्फ लेने के बाद। यहाँ का माहौल ये है कि वकला ने, ये एक काबिल जिक्र बात है कि वकला ने अपने आप को अलहदा किया हुआ है सियासी जमातों के कारकुनान और कायदीन से। अगर आप टीवी स्क्रीन पे यकीनन देख पा रहे होंगे कि मुत्तहिदा मजलिस अमल, मुस्लिम लीग नवाज, अवामी नेशनल पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी जमात और कारकुनान जो है वो मौजूद हैं। वकला से अलहदा वो इस वक्त जो है वो सियासी नारेबाजी कर रहे हैं और सियासी नारे लगा रहे हैं। इनके कायदीन में कायद इस्तिलाह मौलाना फजल रहमान है, चौधरी निसार अली खान है, इब्राहिम इकबाल झगड़ा, राजा जफरुल हक। 9:30 बजे का टाइम जैसे आप सब खेल में है शेड्यूल था सैर चीफ जस्टिस के खिलाफ सदाती रेफरेंस का, वो अब जो है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में दाखिल होने वाले हैं। इस बात अच्छा अनवार जी, मुझे बताइएगा कि आपने बताया कि मुख्तलिफ पार्टीज इसमें शामिल, आवाज जो है वो कट रही है। चलें आपसे इंशाल्लाह राब्ता रहेगा और हमारे कुछ टेक्निकल अगर मसाइल हैं तो उनको ठीक करके हम आपसे बात करेंगे। थैंक यू वेरी मच अनवार। और नाजरीन आप देख रहे थे कि मुख्तलिफ विजुअल्स हमने आपको दिखाए और किस तरीके से अनवार भी बता रहे थे कि आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ पार्टियों के झंडे उठाए वहाँ पे पहुँच रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के सामने वो इकट्ठा होंगे। ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये हेयरिंग होनी है और उसके बाहर इस तरह का इज्तिमा जो है उसकी क्या अहमियत है इसका भी हम जायज़ा लेने की कोशिश कर रहे हैं। स्कैटर्ड किस्म के लोग वहाँ पे मौजूद हैं, मुख्तलिफ झंडे आप देख रहे हैं और ये जो सूरत हाल नाज़रीन इसमें यह भी मैं आपको बताता चलूँ कि मुख्तलिफ आज चीज़ें जो हैं वो डिसाइड तो खैर नहीं, अभी उनको डिलिब्रेट किया जाएगा। उसमें मुख्तलिफ जो रेफरेंस की जुज़ियात हैं उनको आज डिस्कस किया जाएगा। इसमें यह भी मैं आपको बताता चलूँ कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है ये कंप्राइज़ करती है एक्टिंग चीफ जस्टिस राना भगवान दास साहब पर और साथ साथ 2 सीनियर जजेस जो हैं वो इसमें शामिल हैं, जिनमें जस्टिस जावेद इकबाल साहब और जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब हैं। फिर 2 चीफ जस्टिस हैं सिंध हाई कोर्ट के और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सफीउद्दीन अहमद और चौधरी इफ्तिखार हुसैन साहब लाहौर हाई कोर्ट के। इन पर मुश्तमिल है ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और इसमें हम ये भी देखना चाह रहे हैं कि इसके जो अंदर जो इश्यूज डिस्कस होने जा रहे हैं वो भी क्या क्या हैं और ख़ासतौर पे जो सब जुडिस मैटर हैं उनको टच ना करते हुए हम देखेंगे कि जैसे मैंने पहले कहा था कि एक इशू ये भी है कि क्या राना भगवान दास साहब जो हैं वो एक्टिंग CJ जो बन सकते हैं या नहीं बन सकते अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन। इसमें भी मुख्तलिफ आरा पाई जा रही हैं, कॉन्स्टिट्यूशन इसमें क्या कहता है ये भी देखा जाएगा। कल भी इसके ऊपर एक पिटिशन जो थी उसके ऊपर हियरिंग हुई और उसको 4 अप्रैल तक जो है वो एडजर्न किया गया है। जस्टिस इफ्तिखार साहब आपको मालूम है कि उनका भी एक पैनल होगा जो उनको रिप्रेजेंट करेगा। आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोग इस बिल्डिंग के सामने इकट्ठे हो रहे हैं। सिक्योरिटी के भी इंतजामात किए गए हैं और मुख्तलिफ क्वार्टर्स में आप देख रहे हैं मुख्तलिफ कॉर्नर्स पे जैसे अनवार बता रहे थे कि वकला ने जो मेन स्ट्रीम लोग हैं उनसे अपने आप को अलहदा रखा हुआ है और ये सामने आपको सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के सामने चंद अफराद जो हैं ये नज़र आ रहे हैं और इसमें मुख्तलिफ पार्टियों के मुख्तलिफ कॉर्नर्स में लोग मौजूद हैं। यहाँ पे नाज़रीन आप देख सकते हैं कि लोग जो हैं वो आ जा रहे हैं, कुछ लोग झंडे उठा के फिर रहे हैं और साथ साथ ये आप देख रहे हैं कि कुछ लोगों का इज्तिमा यहाँ पे भी है और इसमें मुख्तलिफ झंडे नज़र आ रहे हैं जिसमें जमात इस्लामी का झंडा भी है और जमात उलमा इस्लाम का झंडा है और ये मुख्तलिफ लोग यहाँ पे इकट्ठे होकर अपना प्रोटेस्ट जो है वो रजिस्टर करवाने की कोशिश कर रहे हैं। शाहराह दस्तूर इस्लामाबाद से ये बराह रास्त हम आपको दिखा रहे हैं नाज़रीन लाइव फ्रॉम द सीन और इसमें मुख्तलिफ लोगों ने प्लेकार्ड्स और बैनर्स भी लगा रखे हैं।
اس میں جو صورتحال ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل ایک انتہائی اہم ادارہ ہے جس میں یہ ایک ریفرنس دائر کیا گیا ہے، اور اس میں یہ بھی اس کی ویلیڈیٹی کے بارے میں بھی ایک کویسچن اٹھایا گیا ہے جس کا فیصلہ بھی یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو خود ہی کرنا ہے۔ اور یہ بھی ہم دیکھیں گے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کہ اس میں شاید جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب جو ہیں ان کو لایا جا رہا تھا، اور وہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں داخل ہونے والے ہیں۔ مختلف لوگ یہاں پہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ شاید جلوس ہے جس کی شکل میں ان کو لایا جا رہا ہے۔ یہ گاڑی سپریم کورٹ کے سامنے پہنچ چکی بھی ہے، جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اور سیکیورٹی جو پرسنل ہیں وہ بھی خاصی تعداد میں وہاں پہ موجود ہیں۔ یہ سپریم کورٹ بلڈنگ کے سامنے وہ پہنچ چکے ہیں۔ اسی گیٹ سے وہ انٹر ہوں گے اور ہیئرنگ کا جو سلسلہ ہے وہ اندر جا کے شروع ہو جائے گا۔ یہ میں بتاتا چلوں کہ جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کو ریپرزینٹ کرنے والوں میں چودھری اعتزاز احسن صاحب، حامد خان صاحب ہیں، علی احمد کرد ہیں، منیر مالک صاحب ہیں اور طارق محمود صاحب ہیں جو ان کو ریپرزینٹ کریں گے وہاں پہ، اور ان کا جو کیس ہے وہ اس کو پلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ گاڑی جو سپریم کورٹ کے عین گیٹ کے سامنے ہے اور یہاں سے وہ انٹر ہوگی۔ چلیں اب یہاں پہ آن گراؤنڈ سچویشن کیا ہے، ہم دوبارہ چلتے ہیں سپریم کورٹ کے باہر، اور وہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں عتیق الرحمان صاحب، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورت ہے۔ عتیق صاحب السلام علیکم جی۔ عتیق صاحب السلام علیکم۔ عتیق صاحب السلام علیکم جی۔ ہلو ہلو عتیق صاحب، آر یو دیر؟ ہلو ہلو عتیق صاحب کو شاید میری آواز نہیں جا رہی ہے، ہم دوبارہ ٹرائی کریں گے۔ اور ہلو، چلیں بات نہیں ہو رہی ہے ناظرین، ہم کوشش کریں گے کہ جب تھوڑا سا شور کم ہوگا وہاں پہ تو ہم دوبارہ ان سے رابطہ کریں گے، اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ہم آپ کو لائیو اپڈیٹس جو ہیں وہ دکھاتے رہیں گے ناظرین، اور جو بھی صورتحال وہاں پہ سپریم کورٹ کی سچویشن کے حوالے سے ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہم واپس چلتے ہیں سارک کی جو ہماری ٹو یو کامران۔ جی بہت شکریہ اسرار۔ پی ٹی وی ورلڈ کی خصوصی ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں سپریم جی کامران، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین آپ دیکھ رہے تھے پرائم منسٹر شوکت عزیز صاحب کا ایڈریس دہلی میں سارک کانفرنس میں، اور ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ ہماری دوسری ٹرانسمیشن بھی لائیو چل رہی ہے اور سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے کہ جو ریفرنس وہاں پہ دائر کیا گیا ہے آج آپ کو معلوم ہے کہ اس کی ہیئرنگ ہے، تھرڈ ہیئرنگ ہے جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کی، اور اسی حوالے سے وہاں پہ آج موجود ہیں۔ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، آپ کو اپڈیٹس دکھائیں گے، لائیو اپڈیٹس، اور ہمارے جو نمائندے وہاں پہ ہیں ان سے بھی ہم رابطہ کر کے جو ان کے مشاہدات ہوں گے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک پینل موجود ہے جو یہاں پہ منتظر ہے اپنے گفتگو کرنے کے لیے، اور ان سے ہم بات کریں گے کہ وہ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ ان سے ہم پوچھتے ہیں۔ بیرسٹر محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بیرسٹر صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں، مجھے یہ ذرا بتائیے گا کہ ایک آئینی اور جو قانونی اس کے نقطے ہیں، چونکہ آپ کا تعلق بھی قانون کے ساتھ ہے، تو اس حوالے سے بتائیے کہ یہ جو ریفرنس ہے اس کی قانونی طور پر کیا اہمیت ہے، اور خاص طور پہ جس طریقے سے اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے وہ مجھے بتائیے کہ آئین اور قانون کے اعتبار سے اس کی کیا کوئی گنجائش موجود ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک ریفرنس کی آئینی حیثیت کا تعلق ہے وہ تو بہت واضح ہے کہ آرٹیکل 209 کے تحت جو کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے اور وہ ڈیل کرتا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے ساتھ، اس میں واضح طور پہ یہ پروویژن ہے کہ اگر کوئی شکایات آتی ہیں کسی جج کے خلاف، سپیریئر جوڈیشری کے کسی ممبر کے خلاف، تو وہ شکایات جو ہیں وہ ریفر کی جائیں گی سپریم جوڈیشل کونسل کو، اور وہ اس کے بارے میں جو بھی فیصلہ کرے اس کے مطابق ایکشن لیا جائے گا۔ اب جو کچھ ہوا وہ تو آئین کے اس آرٹیکل اور دیگر جو ریلیونٹ آرٹیکلز ہیں ان کے تحت کیا گیا۔
جہاں تک اس کے آئینی امور کا تعلق ہے تو اس کا فیصلہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کرے گی اور وہ زیر سماعت ہے. یہ ریفرنس اس وقت سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے سامنے. ایک سیکنڈ بتاتا چلوں کہ ناظرین یہ لائیو ویجولز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جو کانسٹیٹیوشن ایونیو یعنی اشارہ دستور سے, اور اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف لوگ وہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں اور جھنڈے وغیرہ انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں. سیکیورٹی پرسنل جو ہیں ان کی بھی ایک خاصی تعداد وہاں پہ موجود ہے. یہ لائیو ویجولز رائٹ فرام سپریم کورٹ بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں اور پی ٹی وی ٹیلی کاسٹ کر رہا ہے لائیو فرام دا وینیو. جی برسٹر صاحب. جی تو جہاں تک اس کے آئینی پہلو کا تعلق ہے وہ تو بہت طے شدہ اور بہت واضح سی بات ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے آئین اور قانون کے جو تقاضے ہیں ان کے مطابق ہو رہا ہے اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل اس سلسلے میں کارروائی کر رہی ہے اور جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا وہ بہت جلد قوم کے سامنے آ جائے گا. جہاں تک اس ایشو کو پولیٹیسائز کرنے کا تعلق ہے میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی سے وہ ایک ایسا عمل ہے جس کو سیاسی پارٹیاں اور خاص طور پر اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں وہ اس کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے بنیاد بنا کے اس کو ایک ایشو بنانے کی کوشش کر رہی. یہ جو ہے یہ نہ صرف یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک غیر آئینی اقدام ہے کیونکہ آئین کے تقاضوں کو بیسیکلی کرٹیسائز کیا جا رہا ہے, ان پہ تنقید کی جا رہی ہے اور اس سے سیاسی مفادات حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی. نہ صرف یہ بیرسٹر میں آپ کو روکوں گا یہاں پہ, یہ ذرا آپ دیکھیے گا ویژولز, یہ وکلا کے دو گروپوں میں تصادم ہوا ہے اور یہ ہم آپ کو ویژولز دکھاتے ہیں. مختلف لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں اور ہاتھا پائی ہو رہی ہے. یہ وکلا جو ہیں ابھی آپ دیکھیں یہاں پہ, یہ دیکھیے گا یہ یہاں پہ اکٹھے ہو رہے ہیں اور یہ دیکھیں یہ انہوں نے آپ کا سیاہ کوٹ جو ہے وہ بھی پہنا ہوا ہے اور ہاتھا پائی باقاعدہ طور پر ہو رہی ہے اور وہ نیچے گر گئے ہیں اور لوگ ٹانگوں سے بھی یہ سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں. یہ ذرا دور سے ویژول ہم دکھا رہے ہیں لیکن اگر ہم فوکس کریں تو مزید اس میں لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں وہاں پہ اور وکلاء کے درمیان ہاتھا پائی کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خاصی زبردست قسم کی ہاتھا پائی ہو رہی ہے. ایک اور شخص جو ہیں شلوار قمیض میں ملبوس ان کو بھی وہ وکلاء مار رہے ہیں. یہ ہاتھا پائی کا سلسلہ ناظرین آپ نے دیکھا اور یہ وکلاء کا ایک گروپ جو ہے وہ ایک دوسرے وکیل کو مار رہا تھا. اور یہ دیکھیے گا یہ بھی ذرا مجھے برسٹر صاحب میں آپ سے بھی پوچھتا ہوں لیکن جمیل الرحمان صاحب کو بھی ذرا اس میں انکارپوریٹ کرتے ہیں ساری ڈسکشن میں. ابھی آپ نے ویژولز دیکھے جمیل الرحمان صاحب, اس میں وکلاء تو مطلب دے آر سپوز ٹو بی ویری لرنڈ اینڈ ایجوکیٹڈ پیپل اینڈ دا وے دے آر بیہیونگ, آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ وہ ایک دوسرے کو مار بھی رہے تھے اور باقاعدہ کوٹ اتار کے اس کا وہ مظاہرہ کر رہے تھے اور ٹانگوں سے بھی ٹھکائی ہو رہی تھی ان کی. تو یہ جو طریقہ ہے اس طرح, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جب کراؤڈ جہاں جمع ہو جاتا ہے وہاں پر کسی چیز کی بھی اندیشہ ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسی واسطے کانسٹیٹیوشن ایونیو کو عام ٹریفک کے لیے عام لوگوں کے آنے کے لیے وہاں پر پابندی لگی ہوئی ہے آج, کیونکہ کراؤڈ میں کسی بات پر بھی جھگڑا ہو سکتا ہے اور وہ پھر یہ بات یہاں تک نہیں رکتی بلکہ اور آگے بڑھتی ہے. پھر موٹروں کو توڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے, پراپرٹی کو نقصان. لیکن ایک فرق تو ہونا چاہیے ایک عام آدمی میں اور ایک ایجوکیٹڈ آدمی میں کہ وہ پروٹیسٹ کرنے کا جو طریقہ ہے. کراؤڈ سائیکالوجی میں کوئی فرق نہیں ہوتا, چاہے اس میں پڑھے لکھوں کو بٹھا دے چاہے ان پڑھ کو بٹھا دے. تو یہ موب مینٹیلٹی ہے جو موب مینٹیلٹی. صاحب آپ تو اس پیشے سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کو کیسا لگ رہا تھا جب آپ یہ سین دیکھ رہے ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے سینز خاص طور پر وکلاء کا جو پروفیشن ہے اور ان کی جو برادری ہے ان کی طرف سے جب اس طرح کی حرکات ہوتی ہیں اور وہ پورے قوم ان کو دیکھتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پورے پیشے کے لیے پوری دنیا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے انتہائی شرم کی بات ہے اور اس برادری کے لیے بھی شرم کی بات ہے جس کے افراد یہ حرکات کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے, میں اس سلسلے میں بہت واضح طور پہ اور بہت کھل کے بات کروں گا کہ بدقسمتی سے ہماری قوم میں من حیث القوم بھی
اور خاص طور پہ اس قسم کی جو پیشہ ورانہ گروپس ہیں یا سیاسی جو جماعتیں ہیں ان میں ٹالرنس اور دوسرے متضاد رویے کو یا مخالف رویے کو برداشت کرنے کی جو کیپیسٹی ہے جو کہ ہونی چاہیے کسی جمہوری اور معاشرے میں اور پڑھے لکھے گروپس میں. یہاں پہ برسے ہم ذرا چلتے ہیں ناظرین سپریم کورٹ بلڈنگ اور چلتے ہیں وہاں پہ بات کرتے ہیں میر عتیق الرحمان صاحب کے ساتھ. میر صاحب السلام علیکم. جی عتیق الرحمان صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. عتیق صاحب بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں, آپ وہاں پہ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا صورتحال ہے, کتنے لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں؟ افتخار محمد چودھری کے خلاف جو 9 مارچ کو ریفرنس آرٹیکل 209 کے تحت دائر ہوا تھا, اس کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس اب سے تھوڑی دیر قبل شروع ہو چکا ہے اور اجلاس کی صدارت قائم مقام چیف جسٹس رانا بھگوان داس کر رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ سپریم جوڈیشل کونسل کی اس ریفرنس سے متعلقہ جو کاروائی ہے پہلی دفعہ کونسل کی صدارت کر رہے ہیں اور اس وقت جو ہے اجلاس میں 5 جو اراکین ہیں, ممبران ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے, وہ موجود ہیں اور پینل جو ہے جسٹس افتخار محمد چودھری کا, وہ ان میں جسٹس ریٹائرڈ طارق محمود ہیں, چودھری اعتزاز احسن صاحب ہیں, حامد خان صاحب ہیں اور منیر ملک. جی جسٹس افتخار محمد چودھری خود بھی اجلاس میں اس وقت موجود ہیں اور یہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ تھوڑی دیر پہلے جو ہے یہ اجلاس شروع ہوا ہے اور ابھی ختم نہیں ہوا, ابھی یہ جاری ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا عتیق الرحمان صاحب کہ آپ وہاں پہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں موجود ہیں, وہاں پہ کیا صورتحال ہے, باہر جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی ذرا بتائیے گا, اپڈیٹس دیجیے گا. یہ سپریم کورٹ کی عمارت کے سامنے باہر جو سڑک ہے وہاں پر کچھ سیاسی جماعتوں کے جلوس ہیں جو صبح ہی سے آنا شروع ہو گئے تھے اور اب یہ یہیں پہ موجود ہیں, جن میں متعدد سیاسی جماعتوں کے وہ جھنڈے بھی نظر آ رہے ہیں اور لوگ بھی ہیں. آج بھی کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وکلاء سیاسی جماعتوں سے علیحدہ ہو کے پروٹیسٹ کر رہے ہیں یا ان کے درمیان کوئی ہم آہنگی بھی نظر آ رہی ہے؟ آج ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو آج ہوئی ہے جو اس سے پہلے کسی اجلاس میں نہیں دیکھی گئی تھی, یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ یہ 9 مارچ کو ریفرنس دائر ہوا تھا, اس کے بعد 13 مارچ کو اجلاس ہوا تھا سپریم جوڈیشل کونسل کا اور پھر 16 مارچ کو. 21 مارچ کو جو اجلاس ہونا تھا وہ تاخیر اس میں کر دی گئی تھی اور وہ آج یعنی 3 اپریل کو ہو رہا ہے 18 دن کے وقفے کے بعد. جی آج جس وقت جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب اپنے وکیل چودھری اعتزاز احسن کے ساتھ سپریم کورٹ کے بلڈنگ کے سامنے گیٹ پر تشریف لائے تو اس وقت انتظامیہ کے حوالے سے بات ہوئی کہ صرف وکلاء اندر جائیں گے, باقی کسی سیاسی جماعت کے جو کارکن ہیں وہ اندر نہیں جائیں گے, جس پر وکلاء برادری نے جو ہے وہ بالکل اتفاق کیا اور جسٹس افتخار محمد چودھری کی گاڑی کے ساتھ ساتھ صرف 100 سے 150 وکلاء کا جلوس جو ہے وہ اس شکل میں سپریم کورٹ کی عمارت میں اندر گئے. سیاسی کوئی نہ تو آج جھنڈا سپریم کورٹ کے ہاتھے میں آیا ہے اور نہ ہی کوئی سیاسی کارکن سپریم کورٹ کی عمارت کے اندر آیا. اچھا باقی لوگ جو آپ دیکھ رہے ہیں باہر, ان میں کوئی ناشخوشگوار واقعہ تو نہیں آیا؟ ابھی ہم نے ویژولز دکھائے تھے ایک وکیل. جی ابھی جو ہے یہ بار روم سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا جو بار روم ہے سپریم کورٹ کے احاطے کے اندر, وہاں پہ ایک صورتحال ایسی ہوئی ہے کہ وہاں پہ ایک لاہور کے آدمی تھے جن کا نام قاری افتخار الدین ہے, ان کے شناختی کارڈ کے مطابق ولد محمد ابراہیم ہے. یہ وادت کالونی لاہور سے ان کا تعلق ہے. یہ بار روم میں بیٹھے ہوئے تھے اپنے 2-3 اور ساتھیوں کے ہمراہ, تو وہاں پر ان کی وکلاء کچھ اور بھی موجود تھے, وہاں پہ ہاتھا پائی ہوئی ہے, ان کو انہوں نے کافی مارا ہے اور اس کے بعد ان کے کالے کوٹ جو تھے وہ اتار لیے گئے ہیں اور ان کے کپڑے پھاڑ کر باہر میڈیا کے سامنے پیش کیا گیا ہے, جس کے حوالے سے متعدد لوگوں نے اس واقعہ کو کنڈیم کیا ہے کہ ایک سائڈ پہ وکلاء جو ہیں وہ آزادی اظہار کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جبکہ دوسری سائڈ پہ یہ لوگوں کو جو ان کے اختلاف رائے کرتا ہے اس کو یہ اس طرح مار پیٹ کا نشانہ بنا رہے ہیں اور ان کے کپڑے پھاڑ کر ان کو بے عزت کیا جا رہا ہے. چلیں عتیق الرحمان صاحب آپ کا بہت شکریہ, انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. جی تھینک یو ویری مچ. جی ویلکم.
بہت مہربانی. عتیق الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے سپریم کورٹ کی بلڈنگ سے. ہمیں وہ اندر کی بھی صورتحال بتا رہے تھے کہ اجلاس شروع ہو چکا ہوا ہے اور جسٹس رانا بھگوان داس صاحب جو ہیں وہ اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. باقی پینل بھی موجود ہے. جو پینل ان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کو, وہ بھی وہاں پہ موجود ہے اور ایک ڈیلیبریشنز کا سلسلہ جاری ہے. بیرسٹر صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے کہ یہ جو ایک ایٹیچیوڈ ہے, ابھی بھی انہوں نے بتایا کہ یہ آزادی اظہار کا جو ایک سلسلہ ہے اس میں پھر ہر ایک کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اگر ڈفرینس آف اوپینین رکھتا ہے تو اس کا حق ہے. بالکل جی, میں یہی سمجھتا ہوں کہ جہاں تک اظہار رائے کی آزادی کا تعلق ہے, ہر پاکستانی شہری کا, ہر انسان کا یہ بنیادی انسانی حق ہے اور اس کو تسلیم کیا گیا ہے آئین میں. جہاں تک وکلاء کی طرف سے مار پیٹ اور یہ جو کچھ مناظر ٹی وی پہ دکھائے گئے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام وکلاء کے لیے شرم کا مقام ہے اور ان کو اور ہر شخص کو جو ذرا بھی پروفیشنل ایتھکس کو سمجھتا ہے یا اس کی کوئی اہمیت ہے اس کے سامنے, تو اس کے لیے یہ افسوس کا مقام ہے کہ ایسے مناظر ہمیں دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص ایک اجتماعی سوچ ہے اور اس کے خلاف وہ بات کرتا ہے یا اس کے اگینسٹ وہ اپنا نقطہ نظر بیان کرتا ہے, تو بجائے اس کے کہ اس کو پراپر طریقے سے سنا جائے, اس کے ساتھ یہ حرکت کرنا کہ جو ایک موب مینٹیلٹی کا وہ ایک ریفلیکشن ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک قابل افسوس. ابھی ہم اس سلسلے کو جاری رکھیں گے اور اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے ہم, چونکہ آپ کو معلوم ہے ناظرین کے ساتھ ساتھ سارک کا بھی سلسلہ جاری ہے اور وہ بھی آپ کو اپڈیٹس ہم دینا چاہتے ہیں, اور تاکہ آپ کو اپ ٹو دا کہ دونوں طرف کیا کیا ہو رہا ہے. ہم سارک کی اپڈیٹس لینے کے لیے واپس چلتے ہیں سارک کی ٹرانسمیشن میں. وہاں پہ کامران یوسف انتظار کر رہے ہیں. اوور ٹو یو کامران. جی بہت شکریہ اسرار کسانہ اپڈیٹ کرنے کا سپریم جوڈیشل کاؤنسل. شکریہ کامران. ناظرین, سارک اور ساتھ سپریم جوڈیشل کونسل دونوں مزے جو ہے آپ لے رہے ہیں ایک ہی ٹکٹ میں, لیکن یہ ہے کہ یہ سلسلہ ہم آپ کو اس لیے دکھا رہے ہیں کہ تاکہ آپ کو دونوں جو بہت ہی امپورٹنٹ جو ایونٹس ہیں ان کو آپ کے سامنے پیش کر سکیں. آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت جو لائیو اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو دے رہے ہیں, شیئر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ. تمام وہاں پہ جو ہیپننگز ہو رہی ہیں وہ ان کے علاوہ جو بھی وہاں پہ لوگ موجود ہیں اس کی بھی جو اپڈیٹس ہیں وہ دے رہے ہیں. ہم بات کریں گے, چلیں گے سپریم کورٹ بلڈنگ میں, اور وہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں میر عتیق الرحمان صاحب. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم عتیق الرحمان صاحب. عتیق صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کیا اپڈیٹس ہیں عتیق صاحب, اس وقت کیا دیکھ رہے ہیں آپ وہاں پہ؟ جی ابھی تک جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس جاری ہے جی, اور کچھ یہ جو سیاسی جماعتوں کے کارکن ہیں اور لیڈران ہیں, کچھ یہ باہر سڑک کے اوپر ہی انہوں نے اپنا جلسہ جو ہے وہ کیا ہوا ہے. اچھا, اور اس کے علاوہ مجھے بتائیے گا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ بتا رہے تھے کہ ایک ناخوشگوار واقعہ ہوا تھا وکلاء کی طرف. ایک سپریم کورٹ کی عمارت کے اندر جو ہے وہ جرنلسٹوں کے ساتھ ہوا ہے. یہ چند ایک وکلاء ادھر کھڑے ہوئے تھے, تو ایک ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل ہیں پنجاب کے, ان کو یہ لائے ہیں اندر سے نکال کے. ٹھیک. اس کے بعد ان کو یہ مار رہے تھے, تو جرنلسٹوں نے کہا کہ یہ اگر وکیل ہے تو اس کو آپ کیوں مار رہے ہیں. جی, تو وہ جو مشتعل ہوئے ہوئے تھے وکلاء, انہوں نے کوئی 8-10 جرنلسٹ موجود تھے جن کو مارنا شروع کر دیا. اچھا آپ کے ساتھ وہ بدتمیزی شروع کر دی. اچھا مجھے عتیق صاحب بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ وہ جرنلسٹ موجود ہیں. ہیلو میں کرتا ہوں نا. جی عتیق صاحب, ہاں تو میرا کیا کر لیں گے آپ؟ یہ وہاں پہ بھی کچھ لگتا ہے کہ معاملات گرم چل رہے ہیں, اور ناظرین یہ جو سلسلہ ہے اس میں ہم اپڈیٹس لیتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ وہاں پہ جو بھی صورتحال ہے وہاں پہ موجود جو لوگ ہیں ان سے بات کر کے آپ کو بتا سکیں کہ کیا صورتحال ہے. اب واپس آتے ہیں. میر جمیل الرحمان صاحب, بات ہو رہی تھی اس پروٹیسٹ کے حوالے سے, اور آپ دیکھیں گے خاصی گرمی وہاں پہ موجود ہے اور لوگ برداشت کا ذرا دامن چھوڑ رہے ہیں. پروٹیسٹ کیوں ہو رہا ہے آج؟ پہلے بھی 2 دفعہ ہم نے دیکھا کہ وائی پروٹیسٹ, کہ آج یا تو جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس کے اوپر اعتماد نہیں ہے, کیوں پروٹیسٹ ہو رہا ہے؟ وہ تو صاف کہتے ہیں کہ ری انسٹیٹمنٹ آف دی چیف جسٹس افتخار احمد. لیکن پروٹیسٹ کے بارے میں ایک اور چیز عرض کروں گا آپ کو. یہ ہو رہا ہے کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ یہ پروٹیسٹ. جو اسلام آباد میں نہیں رہتے لوگ, جو باہر کے ہیں, ان کو تھوڑا سا میں نقشہ سمجھا دوں. یہ 3-4 کلومیٹر کی روڈ ہے, بلکہ 3 کلومیٹر ہوگی. یہ چلتی ہے جہاں سب سے پہلے جو بلڈنگ ہے وہ وزارت خارجہ کی ہے جی, اور ختم ہوتی ہے پاکستان سیکریٹریٹ پر. ٹھیک. اور درمیان میں اس میں بڑے بڑے سرکاری دفتر, جس میں پرائم منسٹر کا سیکریٹریٹ, سپریم کورٹ, فیڈرل شریعت کورٹ, پریزیڈنٹ ہاؤس, پارلیمنٹ ہاؤس,
اس ساتھ ساتھ ہی جڑے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ بڑے دفتر. میرے اوپینین کے مطابق اپوزیشن کو اور حکومت کو یہ آپس میں طے کرنا چاہیے اور یہ لا بنانا چاہیے کہ اس روڈ پر پروٹیسٹ نہیں ہونے چاہیے. اس کی وجہ بتاؤں آپ کو کیا ہے. اس روڈ پر پروٹیسٹ ہونے سے پوری حکومت کا جو کاروبار ہے وہ معطل ہو جاتا ہے. آنا جانا عام جو ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد جو ساتھ ٹریفک ہے جو دوسری روڈز پر پھینکا جاتا ہے، جو برانچ روڈ، اس کی وجہ سے کیوس ہو جاتا ہے پورا. یہ ایک میرا خیال ہے ون آف دی فیو کنٹریز دا ورلڈ جہاں پر اتنے ساری گورنمنٹ آفیسز کنسنٹریٹڈ ہیں ایک روڈ پر. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ پروٹیسٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہی ہو یا پارلیمنٹ کے سامنے ہی ہو. دنیا میں بڑے بڑے پروٹیسٹ ہوتے ہیں. لندن میں اتنے بڑے لاکھوں کی تعداد میں پروٹیسٹ ہوتے ہیں. کہاں ہوتے ہیں؟ ٹرافالگر اسکوائر پر، پرائم منسٹر ہاؤس پہ نہیں ہوتے. ایسے ہی وہاں پر امریکہ میں پریزیڈنٹ ہاؤس پہ نہیں ہوتا پروٹیسٹ. وہاں پر ان کا ایک پوٹامک ریور کے ساتھ ساتھ بہت بڑی جگہ، بہت بڑی جگہ ہے وہاں پر، واشنگٹن میں ہو رہے ہوتے ہیں. چلیں یہاں پہ میں تھوڑا سا ذرا کٹ شارٹ کروں گا آپ کو، لیکن میں ناظرین آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ انوار الحسن موجود ہیں جو ہمارے نمائندے ہیں سپریم کورٹ بلڈنگ سے، ہمیں لائیو اپڈیٹ دیں گے. ان سے ذرا پوچھتے ہیں کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں اور کس طریقے سے وہ اپنی ساری جو سچویشن ہے اس کو ایکسپلین کریں گے. اوور ٹو انوار جی. کسانہ صاحب، اس وقت غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں صدارتی ریفرنس سے متعلق سماعت کو 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے، جس میں غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کی جانب سے سپریم جوڈیشل کونسل کی موجودہ ترکیب پر اٹھائے گئے اعتراضات پر بحث ہو رہی ہے. آپ میرے پس منظر میں دیکھ سکتے ہیں کہ شرائع دستور پہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا احتجاج جاری ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے مسلم لیگ نواز کے قائد راجہ ظفر الحق نے تقریر کی ہے. یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ جو وکلا برادری ہے انہوں نے اپنے اس احتجاج کو سیاسی جماعتوں سے بالکل الگ تھلگ رکھا ہے. اور آج کے اس احتجاج میں جو خاص بات دیکھنے میں ملی کہ حزب اختلاف کی سیاسی جماعتوں کے درمیان کوارڈینیشن کی کافی سے زیادہ کمی ہے. ARD کی جو 2 بڑی جماعتیں ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز، ان کے جلوس علیحدہ علیحدہ آئے اور شرائع دستور پر بھی ان کے قائدین نے علیحدہ علیحدہ جلوسوں سے خطاب کیا. کارکنان نے اپنے قائدین کے حق میں نعرے مارے. جہاں تک متحدہ مجلس عمل کا تعلق ہے، انہوں نے، تحریک انصاف نے اور رسول بخش پلیجو کی سیاسی جماعت نے اکٹھے مل کر احتجاجی جلوس میں شرکت کی اور قائدین نے خطاب کیا. ایک اور پہلو جو آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ وکلا جو ہیں وہ جو پچھلے جو احتجاج ہوئے 13 اور 16 مارچ کو جب سماعت ہوئی، اس میں وکلا جو ہیں آج کے احتجاج میں کافی بیک گراؤنڈ میں ہیں. جو سینٹر سٹیج ہے وہ سیاسی جماعتوں نے اس وقت کیپچر کیا ہوا ہے. یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج کی پروسیڈنگ سے پہلے جب چیف جسٹس، غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کو سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں اندر لایا جا رہا تھا تو اس وقت سپریم کورٹ کے احاطے میں وکلا کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی اور ایک ناخوشگوار واقعہ دیکھنے کو ملا. چونکہ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی سٹنگ چیف جسٹس کے خلاف صدارتی ریفرنس پر سماعت ہو رہی ہے، اس لیے بین الاقوامی اور قومی میڈیا کا یہ توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے اور ان کے نمائندگان اس وقت یہاں پر کوریج کر رہے ہیں. ہم بھی آپ کو لائیو ویژولز PTV کے توسط سے دکھا رہے ہیں. ایک اہم بات یہ بھی کہ آج کی اس کارروائی کی جو سربراہی ہے وہ قائم مقام چیف جسٹس رانا بھگوان داس کر رہے ہیں. آپ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں. وہ ناظرین جنہوں نے ابھی PTV ورلڈ کو ٹیون کیا ہے ان کے ہم بتاتے چلیں کہ غیر فعال چیف جسٹس کے خلاف صدارتی ریفرنس کی کارروائی کو شروع ہوئے 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے اور آج کے اجلاس کی سربراہی قائم مقام چیف جسٹس رانا بھگوان داس کر رہے ہیں جو کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں. انہوں نے گزشتہ ہفتے 24 مارچ کو قائم مقام چیف جسٹس کا حلف اٹھایا تھا. اس وقت احتجاج جاری ہے جس میں زیادہ تر جو سینٹر سٹیج ہے وہ سیاسی جماعتوں کے کارکنان نے کیپچر کیا ہے. وکلا جو برادری ہے وہ اس وقت بیک گراؤنڈ میں ہے، انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ بھی رکھا ہوا ہے. ناظرین، ہم آپ کو PTV پہ لائیو اپڈیٹس بتاتے رہیں گے. وقتاً فوقتاً جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ ہم آپ تک لے کر جائیں گے. سپریم کورٹ سے اس وقت تک یہی کچھ. بیک ٹو اسٹار کسانہ صاحب.
बहुत शुक्रिया अनवर हसन। नाज़रीन, अनवर हसन हमें वहाँ पे लाइव अपडेट्स दे रहे थे और बता रहे थे कि वहाँ पे जो वकला हैं वो आज पस मंज़र में हैं और सेंटर स्टेज उनके बकौल सियासी जमातों ने लिया हुआ है। और वहाँ पे नाखुशगवार वाक़या जो हमने पहले आपको दिखाया भी और कैप्चर किया हमारे कैमरे ने वहाँ से, और वो ये था कि वकला के दरमियान, दो वकला के ग्रुपों के दरमियान हाथापाई हुई और वहाँ पे ख़ासा एक अजीब सा मंज़र आपने देखा कि जो कम अज़ कम मुहज़्ज़ब लोगों के यहाँ ऐसा मंज़र देखना जो है वो उसको सोचा नहीं जाता, अनइमेजिनेबल होता है। तो ये सूरत हाल है, हम बात करेंगे। और ये देखिए, ये विजुअल्स हम आपको दोबारा दिखा रहे हैं। ख़ासी शिद्दत पाई जाती है वकला के जज्बात में और उन्होंने जज्बात का इजहार जो है वो हाथापाई के ज़रिए शुरू कर दिया। अब आहिस्ता आहिस्ता लोग वहाँ पे मज़ीद इकट्ठे हो रहे हैं और जो वकील साहब टारगेट हैं उनके ऊपर मज़ीद जो बुछाड़ है वो देखने में आ रही है। वापस नाज़रीन आते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बैरिस्टर साहब, आप देख रहे थे सारा कुछ और व्हाट डू यू मेक ऑफ इट? इसमें जो सूरत हाल है, एक तो लीगल कानूनी जो नुक्ते हैं वो तो हैं, एक जो इशू आज अक्सर लोग डिस्कस कर रहे हैं वो ये है कि एक जो मुतालबा भी किया जाता था कि ये जो डिबेट है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की, ये ओपन हो, इन कैमरा नहीं होनी चाहिए। हालांकि हमें याद है कि हमने जो इसके देखे थे, जो इसके जो रूल्स हैं उसके मुताबिक तो ये बिल्कुल इन कैमरा ही होना चाहिए। तो व्हाट डू यू मेक ऑफ इट? जहाँ तक जी इन कैमरा प्रोसीडिंग्स का ताल्लुक है, बहुत वाज़ेह सी बात है सुप्रीम जुडिशल मैं एक सेकंड जरा ये जुलूस भी हम साथ साथ दिखा रहे हैं नाज़रीन, इट्स लाइव फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट। और ये देख रहे हैं आपके लोगों की एक तादाद जो है, एक जुलूस आप कह सकते हैं इसको, कि जिसमें लोगों ने झंडे उठाए हुए हैं और वहाँ पे वो जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट के ऐन सामने ये कार्रवाई जारी है। इसमें आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोग जो हैं सियासी जमातों के, वो अपने अपने झंडे उठाए अपनी प्रेजेंस जो है वो उसको इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। एक डिस्टेंट व्यू है ये, आप देख सकते हैं कि हमारा जो कैमरा है ऑपोजिट टू द सुप्रीम कोर्ट वो ये कैप्चर कर रहा है और बताने की कोशिश ये है कि आपको बताया जा सके कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है। जी बैरिस्टर साहब, आप क्या कह रहे थे? जी, जहाँ तक इन कैमरा प्रोसीडिंग्स के सवाल का ताल्लुक है तो वो तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने खुद ही ये फैसला किया है कि ये इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होंगी और मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को उस फैसले को जो है वो एक्सेप्ट करना चाहिए और उस पर एतराज़ करने की गुंजाइश इसलिए नहीं कि एक तो ये उस इदारे का फ़ैसला है, उस इंस्टीट्यूशन का फ़ैसला है जो कि एम्पावर्ड है ये फैसला ये समाअत करने के लिए, और दूसरा इसमें बुनियादी जो क्वेश्चन है वो ये है कि ये एक हसास नोयत की कार्रवाई है और इसमें कई ऐसे नुकात जो हैं वो उन पे बहस होती है, कई ऐसे शवाहिद और सबूत जो हैं वो पेश किए जाते हैं जो कि शायद मुनासिब ना हो कि उनको ओपन ट्रायल की शक्ल में जो है वो कौम के सामने पेश किया जाए। जहाँ तक इंक्वायरी का ताल्लुक है, ये एक इंक्वायरी है, ये ट्रायल नहीं है और इंक्वायरी में जो ट्राइब्यूनल है वो एम्पावर्ड है हर तरह से उसकी जो कंडक्ट है उसको और प्रोसीजरल रूल्स जो हैं वो मुतय्यन करने के लिए। तो इसका तो मैं इस तरह से बात करूंगा। जो दूसरा इशू है इसका कि व्हाट डू वी मेक ऑफ इट, जो आपका सवाल था, अगर देखा जाए तो जो कुछ अब स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, मैं समझता हूँ कि ये पॉलिटिकली और प्रोफेशनली इमेच्योरिटी की अक्कासी है कि ना हमारे सियासतदान प्रोफेशनल मेच्योरिटी का वो दे रहे हैं, इजहार कर रहे हैं, ना हमारे जो प्रोफेशनल ग्रुप्स हैं जिनमें वकला बिरादरी है वो कोई प्रोफेशनल मेच्योरिटी का जो है वो तासुर दे रहे हैं। ये मार पीट और इस किस्म का बज़ोर कुव्वत अपना पॉइंट जो है वो मनवाने की कोशिश करना या अपने ही बिरादरी के एक शख्स को, एक बंदे को 10 बंदे पकड़ के मारना। यहाँ पे हमारे साथ नाज़रीन वो सहाफ़ी मौजूद हैं जिनको वहाँ पे मारा पीटा गया है और देखते हैं, उनका नाम शकील करार है और उनसे पूछते हैं कि क्या सूरत हाल हुई। शकील साहब अस्सलाम वालेकुम जी। लाइन ड्रॉप हुई है और लाइन 2 पे है, हम दोबारा देखते हैं। नहीं, मेरा ख्याल है हम दोबारा ट्राई करेंगे और लाइन ड्रॉप हुई है। शकील करार साहब जो हैं ये सहाफ़ी हैं, रॉयल टीवी के साथ इनका ताल्लुक है, इनको मारा पीटा गया है और दोबारा ट्राई करते हैं उनसे रब्ता करने की और देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। शकील करार साहब, मुझे बताइएगा कि क्या सूरत हाल हुई और किस तरीके से आपको जो वकला बरादरी थी, जरा तफसीलात उसकी बताइएगा, किस तरह आपको ज़दोकोब किया गया है? जनाब, इस तरह हुआ है कि यहाँ पर वकील थे जिनके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा था कि उनका ताल्लुक हुकूमत से है, उनका नाम महर नदीम इकबाल बताया गया जी। तो उससे यहाँ बाथरूम के कुछ वकला जबरदस्ती हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करवा रहे थे, जिस पर वो एहतजाज भी कर रहे थे कि आप बात करें, आप लोग ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन वकला उस पर इंतहाई जज्बाती अंदाज में उस महर नदीम
سے نعرے بازی کرنے پر مجبور کر رہے تھے. اس دوران ہی یہاں سپریم کورٹ میں ہم لوگ صحافی یہاں موجود تھے تو ہمارے سینئر صحافی میر عتیق صاحب نے ان وکلا کو ریکویسٹ کی کہ آپ ایسا کام نہ کریں اور زبردستی کسی بھی شخص سے کوئی نعرے بازی نہ کروائیں, اس سے ماحول جو ہے وہ خراب ہوگا. اس دوران ہی چند وکلا تھے جو انتہائی انتشار میں آ گئے اور انہوں نے میر عتیق صاحب سمیت دیگر صحافیوں کو دھکے مارنا شروع کر دیے اور انتہائی غلیظ قسم کی گالیاں نکالی, جس پر صحافی جو ہے وہ غصے میں آ گئے اور یہاں سے بائیکاٹ کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے باہر گئے. اور اس کے بعد اب یہاں سپریم کورٹ میں جو یہاں سپریم کورٹ رپورٹرز ایسوسیشن کا دفتر ہے وہاں بیٹھے باقاعدہ جو بار کونسل کے عہدیدار ہیں سپریم کورٹ بار کے, ان کو باقاعدہ احتجاج کر رہے ہیں, ان کو تمام جو روداد ہے وہ دکھا رہے ہیں. آپ کو یہاں یہ بتا دو صاحب کہ جب یہ واقعہ ہوا تو باقاعدہ اس کی کیونکہ کچھ وکلا کہہ رہے تھے کہ جنہوں نے یہ بدتمیزی کی گالیاں نکالی وہ وکلا نہیں تھے, تو ہم لوگ ان کو یہی کہتے رہے کہ جنہوں نے یہ گالیاں نکالی اور بدتمیزی کے صحافیوں کے ساتھ ان کی باقاعدہ فوٹیج, ان کی فلم, ان کی فوٹوگراف موجود ہے ہمارے پاس, اور وہ آپ ان کو بائی نیم تو نہیں جانتے لیکن شکلوں سے پہچانتے ہیں کہ وہ باقاعدہ یہاں کے وکیل ہی ہیں. جی صاحب, تھینک یو ویری مچ شکیل قرار صاحب, تھینک یو ویری مچ اور اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو, بہت شکریہ. شکیل قرار صاحب رائل ٹیلی ویژن کے نمائندے وہاں سے موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ کیا صورتحال ہے. میر جمیل صاحب, اب دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ گرما گرم ہو چکی بھی ہے اور اس میں اب صحافی حضرات جو ہیں وہ بھی نشانہ بن رہے ہیں. اس میں زد و کو بھی کیا گیا ہے, دھکے بھی دیے گئے ہیں, گالیاں تک نکالی گئی ہیں. تو یہ کیا سلسلہ آپ دیکھیں؟ تو ہمیشہ نشانہ بنتے ہیں, بڑی زیادتی ہے یہ اور بڑا غلط اقدام ہے جس نے بھی یہ کیا ہے, اور اس کا ان کو میرا خیال ہے اس کی لیے کوئی نہ کوئی مداوع کرنا پڑے گا. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ اگر کوئی صحافی اس بات سے منع کرتا ہے یا کہتا ہے کہ بھئی ذرا اس طرح نہ کریں آپ, یعنی گالم گلوچ نہ کریں, تو الٹا اس کے اوپر اور زیادہ گالم گلوچ شروع کر دیں اور پھر دوسرے کو جو مارا ہے وہ یہی کہہ رہا تھا کہ نعرے نہ مارو, تو آپ اس کی بات نہ سنیں اگر, لیکن مارنے کی کیا ضرورت ہے, آپ اس کی بات پر ایگری نہ کریں یا اپنا کوئی آرگومنٹ دیں. لیکن اس پہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وکلاء نہیں تھے وہ, اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں نے کچھ خود ہی جان بوجھ کے کالے کوٹ پہن کے اس طرح کا یہ حرکت کر دی؟ یہ ایسی خبریں پڑھی تو ہیں ہم نے کہ کالے کوٹ کے بارے میں تو حکومت کے نمائندوں نے بھی کہا تھا کہ ملنا ہی بند ہو گیا, کالا کپڑا نہیں ملتا, کالا کوٹ نہیں ملتا, ہر ایک نے کالے کوٹ سلوا لیے ہیں. تو میں تو پھر اسی پہ آؤں گا کہ یہ پروٹیسٹ کا طریقہ ہی غلط ہے یہ, اور اس روڈ پہ تو پروٹیسٹ بالکل الاؤ نہیں کرنے چاہیے, اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہیے. اس سے سچ ہے سینسٹیو روڈ, ڈپلومیٹک انکلیو بھی ساتھ ہے اس کے, یعنی وہ جہاں سے میں نے کہا نا شروع ہوتی ہے وہیں سے ڈپلومیٹک انکلیو بھی شروع ہوتی ہے. اگر کہیں کا ٹیررسٹ کا گروپ اس میں شامل ہو جائے اور کسی گورنمنٹ آفس میں کچھ بھی کر سکتے ہیں, جا کے قبضہ کر لے. ابھی ہمیں دوبارہ واپس جانا ہے نیو دہلی. ناظرین اب واپس چلتے ہیں کامران یوسف کے پاس اور دیکھتے ہیں کہ دہلی میں کیا ہو رہا ہے. اوور ٹو یو کامران. بہت شکریہ اسرار. سارک سربراہ کانفرنس اس وقت نئی دہلی میں جاری ہے, ایونٹس ہیں ان کی اپڈیٹ کے لیے آئیے چلتے ہیں اسرار کسانہ کی طرف. جی کامران, تھینک یو ویری مچ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سارک اور ساتھ ساتھ سپریم جوڈیشل کونسل کی ہیئرنگ, اور ہم اپڈیٹس بھی آپ کو دے رہے ہیں. ابھی دوبارہ چلتے ہیں سپریم کورٹ بلڈنگ میں اور بات کرتے ہیں میر عتیق الرحمان صاحب کے ساتھ اور دیکھتے ہیں کہ وہ اب کیا اپڈیٹس دے رہے ہیں جو خاص طور پہ تذکیہ چل رہا ہے. جی عتیق الرحمان صاحب بتائیے گا کیا صورتحال ہے, اور خاص طور پہ اس حوالے سے بتائیے گا کہ جو جرنلسٹوں کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے اس حوالے سے کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ جو جرنلسٹ ہیں یہ سپریم کورٹ پریس ایسوسیشن کا ایک کمرہ ہے, وہاں پہ یہ اپنا اجلاس کر رہے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور وکلاء کی طرف سے صحافیوں کو جو ہے وہ اخبار نویسوں کو گالی گلوچ کرنے اور مار پیٹ کرنے کی انہوں نے شدید مذمت کی ہے. یہ میرے ساتھ عرفان ملک ہیں رنگ ٹی وی سے, ان سے آپ بات کیجیے. جی عرفان ملک صاحب بتائیے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو. جی عرفان ملک صاحب بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ ہلو ہلو عرفان ملک صاحب, کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں؟ عرفان ملک بات کر رہا ہوں. جی بتائیے گا کیا دیکھ رہے ہیں آپ وہاں پہ؟ جی میں یہ بتاؤں کہ جو میرے ساتھ مین ہینڈلنگ ہوئی, میں آج سپریم کورٹ بار ایسوسیشن میں موجود تھا اور وہاں کی کوریج کر رہا تھا کہ اچانک وہاں پر موجود ایک جو وکیل ہیں جنہیں میں چہرے سے پہچانتا ہوں, انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ لیا اور نعرہ لگایا کہ یہ ایجنسیوں کے لیے کام کر رہا ہے اور یہ ایجنسیوں کا بندہ ہے,
साफियों के रूप में, और मुझे उन्होंने जो है बार रूम से मुल्का कमरे में बंद कर दिया। वहां से बड़ी मुश्किल से मैं बाहर निकला, उस मज़कूरा वकील को मैं पकड़ कर लाया साथ, और उनको मैंने आके दीगर साफियों को बताया कि मेरे साथ ये सिचुएशन हुई है। लेकिन इस दौरान में वहां पर मौजूद कई वकीलों ने मुझे घेर लिया और मुझ पर तशद्दुद भी किया गया। ताहम जहाँ पर दीगर साफियों की मुदाखलत पर मेरी उधर से गुलू खुलासी हुई, और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के कमरे में हमारा इजलास जारी है, जिसमें हम मुख्तलिफ साफियों के साथ मैन हैंडलिंग जो की जा रही है वकला की तरफ से, उस पर हम अपना लाया अमल तय कर रहे हैं। इरफान साहब, ये बताइएगा कि इसके अलावा भी मुख्तलिफ साफियों के साथ मैन हैंडल किया गया है? कितने लोग हैं? हेलो जी, कितने लोगों को मैन हैंडल किया गया है? ये कम अज कम जी 6 से ज्यादा साफी हैं जिनके साथ ये मैन हैंडलिंग की गई है। अच्छा, ठीक है। और क्या लाहे अमल डिस्कस किया जा रहा है इस वक्त बार रूम में? हम यही लाए अमल डिस्कस कर रहे हैं कि हम तो गैर जानिबदाराना किरदार अदा करते हैं। सहाफत और सहाफी जो हैं वो किसी भी माशरे का सबसे अहम सतून है, और जिनकी गैर जानिबदारी एक अटल चीज है। लेकिन हमें गैर जानिबदाराना तौर पर रहने के बावजूद हमारे साथ जो कुछ किया जा रहा है वो किसी के लिए भी काबिल कबूल नहीं है, और हम यही तय कर रहे हैं कि अगर इस रिपोर्टिंग के दौरान हमारे साथ ऐसा ही किया जाएगा तो हमारा ये मुतालबा है कि उन वकला को आइडेंटिफाई किया जाए। हमारे पास उनकी फुटेज मौजूद है और हम ये चाहते हैं कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अच्छा, मुझे ये भी बताएं कि बाकी वकला जो थे दूसरे ग्रुप के लोग, वो भी आपके पास आए, उन्होंने कोई माजरत वगैरह की है? इस वक्त मैं बता रहा हूँ कि कुछ वकला दूसरी साइड से भी आए हैं जिनका ये कहना है उन्होंने हमारी बात सुनी। उनमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ओहदेदार भी शामिल हैं, और हमने अपने उनको नुक्ता नजर बयान किया है, जिनमें उन्होंने कहा है कि आप इन लोगों की निशानदेही करें और इनके खिलाफ कार्रवाई करें ताकि मीडिया को आजादाना तौर पर काम करने का मौका मुयस्सर रहे। अभी जो प्रेस काउंसिल का आप कह रहे हैं कि इजलास हो रहा है, उसमें कितने लोग शामिल हैं वहाँ पे? मैन हैंडलिंग करने वाले वकला की बात कर रहे हैं? नहीं, अभी ये जो टोटल लोग वहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं सारे इशू को, कितनी तादाद है? इस वक्त यहाँ कम अज कम 50 के करीब सहाफी मौजूद हैं, और जबकि अभी से कुछ देर कबल वकला को हमने दोबारा दरखास्त की है कि आप इस कमरे से तशरीफ ले जाएं ताकि हम पहले अपना मुतफिका लाया अमल तय कर लें और उसके बाद हम फर्दर कोई बातचीत करेंगे। चलें, बहुत शुक्रिया इरफान मलिक साहब, थैंक यू वेरी मच। नाजरीन, रंग टीवी के इरफान मलिक साहब बता रहे थे कि वहाँ पे क्या सूरत हाल हुई है और कुछ लोगों को वहाँ पे मैन हैंडल किया गया है, सहाफ़ी हजरात को ख़ास तौर पे। तो वो अब ये जो सूरत हाल एक नया रंग ले रही है, इसका नया टर्न है, इसको हम देखते हैं कि ये किस तरफ जाता है और किस तरफ जाते हुए मुंतज कहाँ पे होता है, ये भी एक क्वेश्चन होगा। लेकिन हम डिस्कशन का सिलसिला अपना जारी रखेंगे। हम आपको विजुअल्स भी दिखा रहे हैं, ख़ास तौर पर उस वाक़े के विजुअल्स दिखा रहे हैं कि जो मैन हैंडल किया गया है एक वकील साहब को, वो भी आप देख रहे हैं कि किस तरीके से वहाँ पे उनको मारा पीटा गया, उनका कोट उतारा गया और फिर एक और आदमी जो हैं उनको भी मारा पीटा गया। हम डिस्कशन का भी सिलसिला जारी रखेंगे। बैरिस्टर साहब, आप भी ज़रा मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि एक खासा अफसोसनाक टर्न लिया है पूरी प्रोसीडिंग्स ने। अंदर एक अलग इशू डिस्कस किया जा रहा है, जबकि बाहर जो है वो लोगों ने कानून को हाथ में लिया है, लोगों को मारा पीटा है। तो एक तो ये चीज़ चल रही है। दूसरा, हम बात कर रहे थे ओपन ट्रायल की या इन कैमरा ट्रायल की। अच्छा, इसमें ये जो लॉज बनाए गए थे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उस वक्त इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब चीफ जस्टिस थे, तो उसमें ये तय किया गया था कि ये इन कैमरा होगा। तो ये क्या ऑप्शनल होता है या इनके पास बिल्कुल एक कैटेगोरिकली वो कह देंगे जी कि नहीं इन कैमरा होगा और इसमें चॉइस नहीं है इवन एक्टिंग चीफ जस्टिस के पास भी कि वो इन कैमरा कर सकें? देखें जी, जहाँ तक रूल्स का ताल्लुक है, ये रूल्स जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ही के दौर में ये बनाए गए थे, अप्रूव हुए, नोटिफाई हुए, और ये रूल्स जो हैं ये गवर्न करते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि आया ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास इख्तियारात हैं कि इसको इन कैमरा करे या ओपन करे, तो यकीनन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही वो अल्टीमेट बॉडी है कि जो बाइख्तियार इदारा है कि जो इस बात का तयन करेगी और फैसला करेगी। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब जो हैं वो यकीनन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने ये अर्ज़ पेश कर सकते हैं, ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि ये ओपन ट्रायल हो, ओपन इंक्वायरी हो, ओपन प्रोसीडिंग्स हो। लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास अल्टीमेट फैसला करने का इख्तियार उन्हीं का ही है। जितना मैं समझता हूँ उन्होंने यही फैसला किया है कि ये इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होंगी और ये पब्लिक के लिए ओपन नहीं होंगी, और मैं समझता हूँ कि ये एक दानिशमंदाना फैसला है, क्योंकि ये इसमें जो समाअत है उसमें काफ़ी हसास लीगल और जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के हवाले से कुछ पर्सनल ऐसे इशूज़ होंगे जो वहाँ डिस्कस होंगे, जिनके बारे में वहाँ बात की जाएगी। तो मैं ख़ुद भी यही समझता हूँ कि ये एक दानिशमंदाना इक़दाम है और इसको इन कैमरा ही होना चाहिए। और ये जो एक उनकी ये कहना था कि जी इनको ओपन कर दिया जाए, ये अकॉर्डिंग टू द लॉ ये नहीं है।
جو رولز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کارروائی جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل سو موٹو ایکشن لے کے کرے تو وہ تو یقیناً ان کیمرہ ہوگی، لیکن ادروائز بھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل یہ فیصلہ کر سکتی ہے، بالکل کر سکتی ہے۔ ناظرین، بات ہو رہی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں دائر ریفرنس کے حوالے سے، اور ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ سارک کانفرنس بھی چل رہی ہے، اور اب واپس چلتے ہیں کامران کے پاس۔ بیک ٹو یو کامران۔ میں جاری ہے اس وقت وہاں پر کون خطاب کر رہا ہے، تو آئیے نئی دہلی چلتے ہیں۔ Historic city of Delhi. I would like to express my sincere appreciation to the Government of India for the gracious hospitality extended to us. کارروائی کریں اور ان کے خلاف جو ہے وہ انکوائری کا حکم دیں۔ اچھا، یہ جو وکلاء کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ کون سے وکلاء آپ کے پاس آئے تھے؟ ذمہ داران میں سے کچھ لوگ آئے تھے آپ کو؟ ان میں یہ ایک تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نائب صدر ہیں پنجاب سے، جی، صاحبزادہ انور حمید صاحب، اچھا، اور ان کے ساتھ جو ہیں ایک طارق محمود خالد صاحب ہیں، یہ بھی ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں اور ایکس پریزیڈنٹ ہیں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن گجرات کے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ہی اظہر محمود صاحب ہیں، ایک ایڈوکیٹ وہ تھے، اور ان کی ایگزیکٹو کمیٹی کے چند ایک ارکان تھے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ مجھے ذرا اندر کی بھی صورتحال بتائیے گا کہ اجلاس ابھی تک جاری ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا؟ ابھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا جو اجلاس ہے وہ کوئی تقریباً 15-20 منٹ پہلے دوبارہ پھر شروع ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے آج تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے جو ہے وہ چائے کا وقفہ تھا، اس کے بعد دوبارہ پھر شروع ہو گیا ہے۔ اچھا، اور باہر کی کیا صورتحال ہے؟ لوگ جو اکٹھے ہوئے تھے وہ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ جی پلیز۔ میں نے کہا کہ باہر جو ہے سپریم کورٹ کے باہر کی کیا صورتحال ہے عتیق صاحب؟ ہلو، لائن کٹ گئی ہے اور ہم دوبارہ کوشش کریں گے ان سے رابطہ ہو۔ میرے تقی الرحمان صاحب بتا رہے تھے کہ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں کیا کیا چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں اور کس طریقے سے اس کو اب ٹیک اپ کیا جائے گا، اور مختلف حوالوں سے ان کو بات کی گئی ہے۔ ان کے ساتھ جو سپریم کورٹ میں ایک وائس پریزیڈنٹ ہیں ان کی بار ایسوسی ایشن کے، انہوں نے بھی بات کی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو مسئلے کو جو ہے وہ حل کیا جا سکے۔ ہم اسی حوالے سے بات کر رہے ہیں اور بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ بیرسٹر سیف موجود ہیں اور ساتھ ساتھ میر جمیل الرحمان صاحب بھی ہیں۔ بیرسٹر صاحب، ایک چیز ذرا مجھے بتائیے گا کہ ایک نقطہ جو آئینی ہے اس میں یہ بھی ہے کہ جسٹس افتخار صاحب کو جو کہتے ہیں کہ چیف جسٹس ابھی ہیں، وہ ان کی موجودگی میں ایک قائم مقام چیف جسٹس کا حلف اٹھانا، یہ ایک ظاہر ہے کہ ایشو بنایا جا رہا ہے، اس کی آئینی اور قانونی کیا حیثیت ہے؟ دیکھیں جی، یہ بنیادی طور پر تو ایک انٹرپریٹیشن کا ایشو ہے، اور اس پر جو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہیں ان کی مختلف آراء جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ایشو کو جوڈیشل جو ہے اسکروٹنی کے لیے بھی پیش کر دیا گیا ہے۔ یہ نقطہ جو ہے یہ اٹھایا گیا ہے پچھلی سماعت کے دوران، اور چیف جسٹس صاحب نے خود بھی یہ نقطہ اٹھایا تھا۔ اس کے بارے میں نیچرلی اس پہ ڈیلیبریشن ہوں گی، اور جو بھی ڈٹرمنیشن سامنے آئے گی سپریم کورٹ کی وہ عوام کے سامنے آ جائے گی۔ بنیادی طور پہ یہ انٹرپریٹیشن کا ایشو ہے، لیکن آرٹیکل 180 کے تحت جو کانسٹیٹیوشن کا ہماری ایک بنیادی شق ہے، اس کے تحت ایکٹنگ چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ اس صورت میں ہو سکتی ہے جب یا جسمانی کسی مرض کی وجہ سے، یا کسی اور انکیپیبلٹی کی وجہ سے، یا فار اینی ادر ریزن، آرٹیکل 180 فار اینی ادر ریزن کی جو اصطلاح ہے وہ یوز کرتا ہے، اور اس میں آپ کوئی بھی ایسی سچویشن جو ہے وہ انکلوڈ کر سکتے ہیں، وہ اس میں انوالو کر سکتے ہیں کہ جس کے ذریعے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں وہ انکیپیبل ہو جائیں اپنے فرائض کی انجام دہی سے۔ ریفرنس کا بذات خود فائل ہو جانا اور ایک ان پہ الزامات کا لگنا، عائد ہونا، اور اس کے بعد ایک ادارے کے سامنے اس ریفرنس کا فائل ہو کر اس کے زیر سماعت آ جانا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا ریزن ہے کہ جس کے ذریعے ایک سچویشن ایسی کریٹ ہو گئی، جس کی وجہ سے ایسی سچویشن کریٹ ہوئی کہ اس میں نئے چیف جسٹس کی جو ہے ایکٹنگ چیف جسٹس کی تقرری جو ہے وہ کرنی پڑی، انصاف کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، پرنسپلز آف نیچرل جسٹس کو سامنے رکھتے ہوئے، تاکہ ایک ایسا شخص کہ جو بذات خود الزامات کی زد میں ہے، جب تک اس کو بے گناہ مطلب ثابت نہیں کیا جاتا تو اس وقت تک وہ ان فرائض کی انجام دہی نہیں کر سکتا ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے۔ اس لیے نئے چیف جسٹس کا جو سینئر موسٹ چیف جج تھے سپریم کورٹ کے، ان کو چلیں ہم کچھ ویژولز جو ہیں یہ مزید ناظرین کو دکھانا چاہ رہے ہیں، اور جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں ویژول اس کا امپیکٹ کیا پڑتا ہے یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مختلف لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، جرنلسٹ حضرات کی بھی خاصی بڑی تعداد ہے یہاں پہ۔ یہ وکیل صاحب ہیں کوئی، انہوں نے
का नया अनोखा तरीका कुछ शुरू किया है। उन्होंने कमीज़ उतार एहतजाज कर रहे हैं। ये वही वकील है जिनको मारा गया है, मारा गया है, अभी भी पढ़ रहे हैं, वापस जा रहे हैं। उनको वो सिक्योरिटी पर्सनल भी हैं, कुछ धक्कम पेल देखिए। बैरिस्टर साहब ये जो सूरत हाल आप देख रहे हैं, बार बार हम मुख्तलिफ विजुअल्स देख रहे हैं कि लोगों को धक्कम पेल, मारना पीटना, फिर जर्नलिस्टों को ज़दोकोब करना, ये जो एक सिलसिला है, ये तो मेरा ख्याल है कि किसी भी मुहज़्ज़ब सोसाइटी में इस तरह नहीं होता। देखें जी, मुहज़्ज़ब माशरे में अपना नुक्ता नज़र या अपनी सोच जो है वो किसी दूसरे पर बज़ौर तशद्दुद या बज़ौर क़ुव्वत जो है वो मुसल्लत करना, ये बज़ात ख़ुद तहज़ीब की और शाइस्तगी की नेगेशन है। और ख़ास तौर पे ऐसे लोगों के लिए ये जो ये दावा करते हैं, यानी वकला, कि हम रूल ऑफ़ लॉ के दाई हैं और हम रूल ऑफ़ लॉ की इज़्ज़त और उसको इंश्योर करना चाहते हैं, और ये हमारा मतलब प्रोफेशन का बेसिकली ऑब्जेक्टिव भी है। तो इस किस्म होना, और फिर जो एटीट्यूड है, मैंने जैसे पहले ही कहा कि ना सिर्फ अफसोस बल्कि शर्म है। ये जो वाक़तन एक अजीब सी चीज़ है, वो देखें, ये वाक़तन इम्पैक्ट, ये किस तरह का मुजाहरा, तो आप अच्छे अंदाज से अपना जो प्रोटेस्ट है, आई थिंक विच एवरीबडी हैज़ अ राइट टू डू, कि प्रोटेस्ट करने का हक जो है वो किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हर एक के पास होता है, लेकिन उसका तरीका क्या है, ये हमें मेरा ख्याल है कि मुतय्यन कर लेना चाहिए कि किन लिमिट्स में रहते हुए हमें एहतजाज करना है और किस तरीके से करना है। देखें जी, मैं समझता हूँ कि इस इशू पे ख़ास तौर पे जब से ये वाक़या हुआ और 9 मार्च के बाद से जितने भी ये इसमें एहतजाजी मुजाहरे हुए, उसमें ये बात यकीनी तौर पे सामने आई है कि ना सिर्फ हमारे सियासी जो कायदीन हैं और सियासी जो वर्कर्स हैं अपोजिशन पार्टीज़ के, और वकला के भी बाज़ तबकात ऐसे हैं कि जिन्होंने बहुत ही गैर जमहूरी और गैर आइनी तर्ज एहतजाज जो है वो अपनाया हुआ है। और ये जहाँ तक वकला का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि ये उनकी प्रोफेशनल इंटेग्रिटी के अगेंस्ट है। जो प्रोफेशनल एक वकार होता है, जो एक रख रखाव होता है, जो एक ज़ाब्ता अखलाक है, उसकी ये खिलाफ वर्जी है। जमील साहब, आपने भी माशाल्लाह अपनी लाइफ में एज ए जर्नलिस्ट बहुत बड़े बड़े इस तरह के मामला देखे होंगे। आप क्या समझते हैं इस सूरत हाल में कि वकला का ये जो एहतजाज करने का तरीका है, ये जस्टिफाइबल है, ताकि आप इसको मारपीट हो रही है? जी हाँ, मारपीट भी हो रही है। तो वकला खुद बेवकूफ़ी कर रहे हैं, अपने कॉज को जा रहा होगा ये कि अगर वकला इस तरह जो जमहूरी इक़्तिदार को आगे लेके चले हैं, खुद ही जमहूरी इक़्तिदार को पामाल कर रहे हैं। मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा नुकसान तो उनको खुद पहुँचे आए हैं, और ये चीज़ अनएक्सेप्टेबल है। ये सीरियस मामला भी हो सकता है, रूम में कोई बंदा फंस जाए तो उसके साथ सीरियस हादसा हो सकता है, उसको उसकी जान खतरे में है। तो ये तो निहायत। अच्छा, ये जो एक बड़ी आपने पर्टिनेंट बात की थी कि इस शायरा दस्तूर को जो है वो बना दिया जाए कि यहाँ पे कोई मुजाहरा वगैरह नहीं होना चाहिए, इसमें बैरिस्टर साहब को कमेंट लेना चाहूँगा। बैरिस्टर, आप ताल्लुक चूँकि गवर्नमेंट क्वार्टर्स के साथ है, तो इस हवाले से भी कुछ आप समझते हैं कि होना चाहिए सिलसिला कि ये जो खासतौर पे एरिया है वो वेरी सेंसिटिव एरिया एक्चुअली, तो उसमें थोड़ा सा लोगों की वहाँ पे जो अमल दखल है उसको ज़रा रोका जाए। देखें जी, अगर आप कुछ अरसे से जो एहतजाज वगैरह हो रहे हैं और मुल्क की जो बाकी जो इस वक्त हमारी सियासी और अमूमी सूरत हाल है, उसमें अगर आप देखें तो एक ट्रेंड सामने आ रहा है कि हमेशा जो चीज़ें सीक्रेट तस्वर की जाती हैं, मसलन सुप्रीम कोर्ट एक मुक़द्दस इदारा है, इसका अपना एक इज़्ज़त और वक़ार है जिसको हर पाकिस्तानी जो है उसको इसका तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो मसाजिद और वो मजहबी इबादत गाहें, उनको आप देखें, वो भी एक मुक़द्दस जगह होती है। लेकिन यहाँ पे ये देखने में आ रहा है कि सियासतदान, सियासी पार्टियाँ, हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जो जमातें हैं, इसी तरह ये सुप्रीम कोर्ट के इशू पे जो मौजूदा है, इसमें हर मुक़द्दस जगह के जो तक़द्दुस है उसको पामाल करने की कोशिश की जा रही है, सिर्फ अपने पॉलिटिकल गोल्स को, मकासद को हासिल करने के लिए और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर करने के लिए। ये बज़ात ख़ुद एक मैं समझता हूँ कि एक अफसोसनाक इक़दाम है। और जहाँ तक सियासी मुज़ाहरों का ताल्लुक है या सियासी तौर पर अपना एहतजाज रजिस्टर कराने का ताल्लुक है, तो मैं समझता हूँ कि 500-600 कारकुनों को यहाँ जमा करके
کے ان کے ہاتھوں میں جھنڈے دینے سے کوئی پوائنٹ نہیں سکور ہوتا. ملک کی بھی تضحیق ہو رہی ہے, عدلیہ کی بھی تضحیق ہو رہی ہے. اتنے ہی آپ کو اپنا اگر شو آف اسٹرینتھ کی ضرورت ہے تو لیاقت باغ موجود ہے, وہاں جائیں, وہاں پہ یہ مظاہرہ کریں. بالکل ٹھیک ہے. یہاں پہ ناظرین ہم دوبارہ چلتے ہیں سپریم کورٹ اور وہاں پہ موجود ہیں انوار الحسن, ان سے پوچھتے ہیں کہ لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہیں. اوور ٹو انوار. جی اسٹار صاحب, جیسے کہ میرے کولیگ ابھی آپ کو بتا رہے تھے عتیق میر کے غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کے خلاف جو سماعت ہے وہ چاہے کہ وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہو گئی ہے. جہاں تک شرائع دستور کا تعلق ہے, آپ میرے پس منظر میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جیپ پر متحدہ مجلس عمل کے ممبران قومی اسمبلی اور کارکنان سوار ہیں, اور اسی جیپ پہ سے اب سے کچھ دیر پہلے متحدہ مجلس عمل کے رہنما قاضی حسین احمد نے ٹیلی فونک خطاب کیا تھا. ان کی جو فیملی ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے. قاضی حسین احمد کی جو بیٹی ہیں ممبر قومی اسمبلی سمیرہ القاضی, اور ان کی جو اہلیہ ہیں وہ سوزوکی بیلینو کار آپ کو سامنے نظر آ رہی ہوگی, اس میں تشریف فرما ہے. انہوں نے بھی ان کا جو ہے وہ خطاب سنا. اس وقت کی جو دوسری صورتحال ہے وہ یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے کارکنان جو ہیں وہ علیحدہ الگ تھلگ ہو کر موجود ہیں, اور وہ اس وقت جو ہے وہ ڈس ایسوسیٹڈ ہیں. جو متحدہ مجلس عمل کی جتنی بھی کارروائی اس وقت ہو رہی ہے احتجاجی جلوس کے حوالے سے, میر عتیق نے آپ کو یہ بھی بتایا, ہم یہاں پر بھی دہرا دیں اسی بات کو کہ آج کی سماعت کے دوران جو ناخوشگوار واقعات دیکھنے کو ملے اس میں صحافیوں کو مین ہینڈل کیا گیا چند وکلاء کی طرف سے. اس کے بعد سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نمائندگان نے رابطہ بھی کیا ہے صحافیوں سے, اور اس بات کی یقین دلایا ہے کہ ان عناصر کو کی بےخنی کرنے کے لیے پوری کارروائی کی جائے گی. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کچھ متحدہ مجلس عمل کے جو کارکنان ہیں وہ لاؤڈ سپیکر پہ جو ہے وہ نعرے بازی بھی کر رہے ہیں, جبکہ دوسرے مظاہرین ہیں وہ خاموش ہیں. جہاں تک وکلاء کا تعلق ہے, یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا. آپ کو اس وقت شرع دستور پہ گنتی کے وکلاء نظر آئیں گے. وہ آج کی اس سماعت میں جو شرع دستور پہ احتجاج ہوا اس میں بالکل بیک سٹیج وہ تھے, اور جو جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں حزب اختلاف کی, انہوں نے سینٹر سٹیج آکوپائی کیا ہوا تھا. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وکلاء کی جو ہے تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. آپ کو کیمرے کی آنکھ سے بھی اکا دکا وکیل ہی نظر آئیں گے. سماعت جو ہے وہ اس وقت جاری ہے. یہاں ایک اور میں آپ کو یہ ضرور بات بتانا چاہوں گا, ایک غیر جانبدارانہ اوپینین دینا چاہوں گا کہ یہاں پر جو سیاسی کارکنان آئے ہوئے ہیں, ہم نے ان کے پاس جا کر دیکھا کہ انہیں جو اس وقت سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں کارروائی ہو رہی ہے انہیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ اپنے سیاسی قائدین کے حق میں نعرے بازی کر رہے ہیں اور پولیٹیکل سلوگنز کر رہے ہیں. ایک طرح سے سیاسی جلسے کا سما انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے جس میں سیاسی نعرے بازی ہو رہی ہے. جو غیر فعال چیف جسٹس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے اس سے متعلق ان کے پاس نہ کوئی انفارمیشن ہے, نہ ان کا اس سے کوئی کنسرن ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ یہ مناظر پی ٹی وی پہ لائیو دیکھ سکتے ہیں. آج غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کے خلاف سماعت اس وقت جاری ہے جس کی صدارت قائم مقام چیف جسٹس رانا بھگوان داس کر رہے ہیں. یہ پہلی مرتبہ اس اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں اپنے قائم مقام چیف جسٹس کا حلف لینے کے بعد. سو دس از دی اپڈیٹ. اسرار کسانہ صاحب جو آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں, جو ہی کوئی اور نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہم آپ کو دوبارہ سپریم کورٹ سے لائیو یہ مناظر اور اپنا اوپینین دیں گے. بیک ٹو یو اسرار کسانہ. تھینک یو ویری مچ انوار الحسن. اور خاص طور پہ اس طرح کے موقعوں پہ اس طرح لائیو رپورٹنگ کرنا, یو نیڈ اے بگ ہارٹ فار اٹ, اور ہم آپ کو کنگریچولیٹ کرتے ہیں کہ آپ وہاں پہ موجود ہیں اور ہمیں لائیو اپڈیٹس کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ انوار اینڈ میر تقی الرحمان. ناظرین, یہاں پہ ایک سلسلہ ہماری گفتگو کا بھی جاری ہے اور ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو بھی آئینی اور قانونی نقطے ہیں وہ بھی ڈسکس کر سکیں, کیونکہ کچھ لوگوں میں ابہام موجود ہے اور ایک تشکیک کا جو عنصر ہے وہ موجود ہے جس کو دور کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ اکثر لوگوں کو صحیح پکچر نہیں دکھائی جا رہی. اور جیسا انوار کہہ رہے تھے وہاں پہ سیاسی جلسہ جو ہے اس کا ایک سما موجود ہے اور لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ اصل ایشو کیا ہے اور اندر کیا ڈسکس ہو رہا ہے سپریم کورٹ کے. وہ باہر ایک سیاسی جلسے کا سما کریٹ کر رہے ہیں اور وہاں پہ
सियासी नारे चल रहे हैं। मैं गुफ्तगू में दोबारा शामिल करूँगा जनाब जमील रहमान साहब। जमील साहब, एक तो आपने जिक्र किया हाइड पार्क का, और जिस तरह हम वहाँ पे ट्रफालगर स्क्वायर वगैरह हम देखते रहे हैं कि वहाँ पे एक सूरत हाल है। यहाँ पे पाकिस्तान में भी यहाँ पे पिंडी में लियाकत बाग का एक सिलसिला है, यहाँ पे इस्लामाबाद में भी मेरा ख्याल है कि एक छोटा मोटा इस तरह का अगर बना दिया जाए तो वो भी पुराना उसमें है। देखिए जी, इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि देयर इज ऑलवेज डेंजर कि कोई एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप शामिल हो जाए इनके साथ और किसी सरकारी दफ्तर पे या सरकारी प्रॉपर्टी को बर्बाद करें या उन पर कब्जा कर ले, उनको बाकियों को वो बना ले, एक तरह से होस्टेज बना ले। तो पॉसिबिलिटी है, क्योंकि यहाँ पर जो डिप्लोमेटिक एनक्लेव को जाने का रास्ते वो भी यहीं से चलते हैं, और कुछ एम्बेसियाँ तो एक जापानीज एम्बेसी तो बिल्कुल दस्तूर शाहराह दस्तूर पर कायम है। तो इसकी और बेसिकली ये कह रहे हैं कि इसका जो इम्पैक्ट है वो दूसरी जो दुनिया है बाकी ममालिक में भी जो है वो एक गलत इंप्रेशन है जी। पूरा सेक्रेटरीट, यानी आज का दिन क्या हो रहा है, सारा काम बंद है दफ्तरों में, क्योंकि दफ्तर पहुंचना बड़ा मुश्किल है। हुकूमत को ये सेफ गार्ड करने के लिए कोई हादसा ना हो जाए, उन्होंने रास्ते रोके हुए हैं कि यहाँ ज़्यादा लोग ना आ जाएं। उसके बाद क्या हुआ, ट्रैफिक को कहीं और डाइवर्ट किया गया, उसकी वजह से कैओस फैला हुआ है ट्रैफिक का। और ये सुबह का वक्त था और वो उस वक्त दफ्तर खुलने के औकात होते हैं। तो ये तो अब देखना, ये दूसरा या तीसरा मुजाहरा है। तो ये एक ज़िया है, नुकसान है हुकूमत का, कौम का, क्योंकि ये बड़ी सेंसिटिव जगह है और बहुत इस पे हुकूमत बैठी हुई है यहाँ पर, सब काम रुक जाते हैं। अच्छा, इसमें एक और नुक्ता भी है बैरिस्टर साहब, उसमें जो मैं सोच रहा था कि जो अभी सूरत हाल हम देख रहे हैं, जिस तरह हम बात कर रहे थे कि हाउ टू प्रोटेस्ट, ये भी एक तरीका है, और इस पर मेरा ख्याल है कि कंसेंसस हमारा होना चाहिए कौम का कि अभी भी हमने किसी इशू पे अगर प्रोटेस्ट करना है, विच इज़ योर बेसिक राइट, तो कैसे करना चाहिए। एक तो ये, दूसरा ये कि वाई टू प्रोटेस्ट, ये जो एक इशू है इसमें ये जो एक सब जुडिस मामला है, अंदर डिलिब्रेशंस हो रही हैं और बाहर लोग उसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ये भी एक उसको प्रेशराइज करने का टैक्टिक तो नहीं है कि उसको जो डिलिब्रेशंस है उनको मुतासिर किया जाए। लेकिन जिस तरह मैंने पहले शुरू में बात की थी कि जो एक मैच्योर अंदाज़ होता है किसी इशू को डिस्कस करने का या उसको टैकल करने का, वो बदकिस्मती से हमारी पॉलिटिकल जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो उसका इजहार नहीं कर पा रही। बल्कि जैसे मीर साहब ने बात की कि एम्बेसीज़ हैं और आप क्या जो है पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो आप लोगों को के सामने ला रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ये उन लोगों की के लिए फ़िक्र की बात है कि जो इस मुल्क से या इस निज़ाम से जो है वो कोई अक़ीदत और मोहब्बत रखते हैं। यहाँ पे जो कुछ हो रहा है इन सड़कों पे, ये बेसिकली उन लोगों का है जो शायद मुल्क से ज़्यादा अपने मखसूस सियासी मफादात से ज़्यादा अक़ीदत या लगाव है उनको, और वो उसको प्रायोरिटी दे रहे हैं। और वो जो डबल स्टैंडर्ड्स की बात होती है, दोहरे मेयार की जो हम बात करते हैं, उसका क्लियर इजहार जो है यहाँ सामने नज़र आ रहा है। मैं जहाँ तक इसकी जो आपने कंटेम्प्ट की बात की, मैं बहुत वाज़े तौर पे कई बार ये कह चुका हूँ कि कानून का एक बहुत ही बुनियादी उसूल है कि कंटेम्प्ट में सिर्फ तज़हीक या मजाक उड़ाना या बदतमीज़ी करना ही नहीं है, बल्कि कोई ऐसा फ़ेल, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा इक़दाम जो किसी मुकदमे की कार्रवाई पर किसी तरह से भी असरअंदाज हो सके, यानी बराह रास्त या इनडायरेक्टली अगर वो उसको मुतासिर कर सके, उन जजेस को इम्पैक्ट कर सके, उन पे असरअंदाज हो सके, वो भी कंटेम्प्ट में तो वो कंटेम्प्ट में आता है। और इसके बारे में 1930 का एक हाउस ऑफ लॉर्ड्स का बरतानिया का एक फैसला है। लॉर्ड हार्डविक एक बड़े मशहूर और मारूफ जज हैं, उन्होंने बहुत तफसील से अपने एक केस में के फैसला में ये जिक्र किया है कि अगर आप कोई ऐसी हरकत करते हैं जिससे आप क्लियर हो कि ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जज के माइंड को मुतासिर करेगी और वो उसके फैसले पे असरअंदाज हो सकती है, तो ये भी कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में आता है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो अपोजिशन जो सियासत कर रही है इस आईनी इशू पे, सुप्रीम कोर्ट इसका नोटिस ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट, ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी